رب میری قسمت میں ایک ایسا سفر لکھ دے، مکے میں مدینے میں میری شام و سحر لکھ دے۔ یا رب میری قسمت میں ایک ایسا سفر لکھ دے، مکے میں مدینے میں میری شام و سحر لکھ دے۔ میں شہر مدینے کے ہر کوچہ گلی گھوموں، پھر پھر کے میں نقش قدم پاک نبی چوموں، پھر پھر کے میں نقش قدم پاک نبی چوموں۔ محبوب